जेल जाने के खौफ से उस शख्स ने अपनी पार्टी उजाड़ कर रख दी। अब बात चल निकली है कि वो मुल्क में रहेगा या मुल्क से बाहर। तो उनमें से मैं बताऊंगा कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि 5 प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं। वैसे ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ देखनी ऑटोबायोग्राफी ਉਹਦੇ 'ਚ लग पता जाएगा। अब इसके बाद बेहतरी की तरफ निकलने वाला पाकिस्तान दिखाई देता है। पूरी की पूरी दुनिया भर में वेदर की तब्दीलियां आ रही हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता एक कोने से दुनिया के डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा मतीन। नाज़रीन, आज हमारे साथ बड़ी ही अमेजिंग पर्सनालिटी मौजूद है। आज कुछ सियासत के हवाले से बातचीत करते हैं उनसे और पूछते हैं कि अगला वज़ीर आज़म कौन बनेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक हूँ सर, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मलिक साहब ये बताएं, बड़ा चर्चा हो रही है कि बड़ा सुनने में आ रहा है वज़ीर आज़म कौन बनेगा कौन बनेगा। आज हम आपसे पूछते हैं कि वज़ीर आज़म कौन बनेगा, बिलावल भुट्टो, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ या इमरान खान? अच्छा, इस तरह से है आयशा के मैं अपना एक तरीक़ेकार है मेरा अपना बयानिए का, ये 2 + 4 9 + 11 12 घर 7 खाने हिंदुओं की तरह, और हिंदू इस इल्म के देवता बने हुए थे। उनकी भी टाइम फिश करवा के आया हूँ, एक नहीं 4 बार, ज़बरदस्त कि तुम्हारा जायचा वैचा बन ही नहीं सकता। ये सारे जितने भी आप बोल रही हैं ना तो किसी से किसी की मुलाकात हुई होती है, ना उनकी कोई जेन्युइन उनकी शख्सियत के बारे में जानते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़कर तो टखा टख लगे होते हैं और आप भी टखा टख चला रहे होते हैं। बिल्कुल। अब आते हैं इल्म फ़न की तरफ। मैं अपने बयानियों को साथ लेकर चलता हूँ। 2018 में मेरा बयानिया सिंपल सा था कि इमरान खान इस तरह से खेलेंगे जिस तरह से 5 रोज़ा टेस्ट मैच। उन्होंने अपनी बॉलिंग भी मुकम्मल की, बैटिंग भी मुकम्मल की और उसके बाद फील्डिंग भी बड़े शानदार तरीके से मुकम्मल करने के बाद ये आओ पाया जांदा। फिर अगली इनिंग्स अब शुरू होने वाली है। जैसे ही ये शुरू होने वाली इनिंग्स शुरू होती है और पहली ख़त्म होती है तो उनमें से मैं बताऊंगा कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि 5 प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं। फिर उससे पहले ज़िमनी जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि अबूरी प्राइम मिनिस्टर है, उनमें मैं 8 अभी तक प्राइम मिनिस्टर्स के मेरे पास नाम आ चुके हैं कि इनमें कौन होगा प्राइम मिनिस्टर है। तो ये टेन्योर मुकम्मल होने के बाद फिर जो थोड़ा सा वक्फा आ रहा है ना, उसमें मैं बताऊंगा कि कौन बनेगा अबूरी प्राइम मिनिस्टर और फिर कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर वल्लाह अलम बिस्वाब। ठीक है सर, ज़बरदस्त। सर आगे जो है अब इलेक्शन का बड़ा चर्चा है कि इलेक्शन होंगे, क्या कहते हैं इलेक्शन इस साल हो जाएंगे? अच्छा, इलेक्शन ने तो होना है। जब इस साल की बात करते हैं तो अगले साल या इस साल इलेक्शन ने तो होना है, पहली बात। अब हम एक ऐसे सफ़र से निकल रही है पाकिस्तानी कौम जिसमें बेतहाशा मजबूरियाँ, महरूमियाँ, मायूसियाँ और बेतहाशा नाकामियों का सामना करना पड़ रहा है। मेरे अपने ऑटोबायोग्राफी को अगर कभी टाइम मिले तो ज़रूर देख लीजिएगा। वैसे ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ है देखनी ऑटोबायोग्राफी, ਉਹਦੇ 'ਚ लग पता जाएगा। साहब हम ज़रूर देखेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, उसमें मैंने गुजारिश पेश की है कि मायूसियाँ, महरूमियाँ और नाकामियाँ भी इंसान को बड़ा आदमी बनाने में मददगार साबित होती हैं। अब हम जिस मुल्क में 74-75 साल मजबूरियों, महरूमियों और मायूसियों में गुजार चुके, अब इसके बाद बेहतरी की तरफ निकलने वाला पाकिस्तान दिखाई देता है वल्लाह अलम बिस्वाब। ठीक है, ज़बरदस्त सर। सर अगर हम बात करते हैं ओवरऑल लिहाज से, इलेक्शन जो है वो कहते हैं कि धांधली के भी जो है ज़्यादा चांसेस जो हैं इसमें लग रहे हैं। और एक आप देखें नेक्स्ट स्टेप ये हुआ था कि इमरान खान को सारी पार्टीज़ जो है वो छोड़ के जा रही थी, अलग से पार्टी बन गई। क्या कहते हैं उनका मुस्तकबिल क्या होगा? अच्छा, जो अलग से पार्टी बन गई ये तो उन्हीं तोते मैना की कहानी है जो 75 साल से पाकिस्तान में बार बार दोहराई जा रही है कि शतरंज के मोरे इधर से उधर। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले
چھتری سے اڑائے جاتے تھے پرندے اور ان کو پہلے سے چھتری مہیا کی جاتی تھی. اب پرندوں کو کہا ہے اڑ جاؤ, آگے چل کر چھتری اپنی بناؤ. اور جو اپنی بنانے والے چھتری ہیں پرندے, ان میں جب آپ اس پارٹی کی بات کرتے ہیں جس پارٹی کے بارے میں پوچھ رہی ہیں, تو شامل ہونے والے بے شمار پرندوں کے ہینڈ پرنٹ میرے پاس ہیں. اور وہ اتنی بڑی کوئی اڑان اڑتے ہوئے نظر نہیں آتے, واللہ علم بالصواب. سر کیا کہتے ہیں, عمران خان صاحب جو ہے الیکشن میں شامل ہوں گے کہ نہیں؟ ہم نے لوگوں سے بھی ریویوز دیے, ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا ویسے ایک اصول ہوتا ہے کہ ٹیم کو نکالا نہیں جاتا, پوری ٹیم کے ساتھ ہی لڑا جاتا ہے. کیا کہتے ہیں, ان کو نکال دیا جائے گا کہ ملک سے ہی نکال دیا جائے گا عمران خان کو؟ یس. بات یہ ہے کہ پہلے وہ کہتے تھے میں جیل جانے سے نہیں ڈرتا, اور میں نے کہا تھا میں نہیں مانتا. جیل جانے کے خوف سے اس شخص نے اپنی پارٹی اجاڑ کر رکھ دی. کون اسے مشورہ دیتا ہے جیل نہ جانے کا؟ حیران کن بات تھی. اب جیل جائے نہ جائے ایک ہی بات ہے, جو ہونا تھا سو ہو چکا. اب بات چل نکلی ہے کہ وہ ملک میں رہے گا یا ملک سے باہر. چونکہ عمران خان سیلیبریٹی ہے, سیاستدان نہیں. وہ ملک میں رہے یا ملک سے باہر, اسے دونوں صورتوں میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے کہ سیاستدان جب ملک سے باہر جاتے ہیں تو انہیں وہاں بھی بیٹھ کر سیاست کرنا ہوتی ہے, جب ملک میں ہوتے ہیں تو وہاں بھی بیٹھ کر سیاست کرنا ہوتی ہے. توڑ جوڑ جمہوریت کا حسن ہے. پزلڈ جمہوریت جو پاکستان میں پچھلے 75 سال سے چل رہی ہے, اس کا 2025 میں خاتمہ ہونے جا رہا ہے. اور اس کے بعد اچھی والی جمہوریت کی بھی ایک بنیاد اس طرح سے رکھنے کے آثار پیدا ہوں گے کہ جس سے مستحکم, خوبصورت اور اچھا پاکستان بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے. واللہ علم بالصواب. انشاءاللہ ضرور امید کی جا سکتی ہے کہ آگے جو حالات ہیں, آپ کہیں 2025 سے آگے ذرا بہتر جائیں, کیونکہ ابھی تو سب کچھ ڈیفالٹ ہوا ہوا ہے. سر اگر ہم تھوڑا اس ٹاپک سے ہٹ کے بات کریں تو ملک میں دیکھ رہے ہیں آپ, سیلاب آ رہے ہیں, طوفان آ رہے ہیں, ہوا ایسی چل رہی ہے مطلب کہ گھر کے گھر تباہ ہو رہے ہیں. کافی دور کے ایریاز میں بھی کافی لوگ مر بھی رہے ہیں. کیا کہتے ہیں, یہ قدرتی بھی ایک نظام ہوتا ہے یا ہمارے اعمال کا نتیجہ؟ یہاں عائشہ آپ نے بڑا خوبصورت سوال کیا ہے, اس لیے کہ یہ جو قدرتی آفات ہیں یہ اسٹرونومسٹ پڑھتا ہے. یہ جو نجومی ہے نا, نجومی, جن کا نہ اپنا گھر نہ بار نہ زیچہ نہ ویچہ, اب یہ سارے خاموش ہیں. چلتے چلتے ایک ان کی بات درست ہو جائے تو اسی کی بنیاد پر 70 سال نکال لیتے ہیں. یہ قدرتی آفات کا سسٹم ایک سولر سسٹم 36 سال پہلے. یہاں ایک بات یاد رکھیے گا کہ میں نجومیوں کی بات نہیں کر رہا. نجومیوں کو کوئی اپنا چارٹ ہی نہیں ہے, چارٹ ہے اسٹرونومسٹ کا, جسے ماہر فلکیات کہتے ہیں. یہ جو نجومی ہیں یہ ماہر فلکیات نہیں ہیں, یہ بلکہ ماہر فلکیات کے چارٹ کو فالو کرتے ہیں. اس میں موسم کی تبدیلی, دوسرے تیسرے اسٹرونومسٹ, میٹرولوجسٹ, ETC ہوتے ہیں. تو جس بات کی آپ بات کر رہی ہیں, یہ 2012 میں سیارہ نیبرو جو ہے وہ داخل ہوا تھا سولر سسٹم میں. اب 36 سال میں پوری کی پوری دنیا بھر میں ویدر کی تبدیلیاں آ رہی ہیں, اور وہ آہستہ آہستہ ایک کونے سے دنیا کے آخری کونے تک یہ 36 سال میں اپنا مکمل اور سرکل پورا کریں گی, جس کی بنیاد پر یہ موسمی تبدیلیوں کا سلسلہ شروع ہے. اور یہ 36 سال میں اپنا سرکل مکمل کرے گا. واللہ علم بالصواب. اب اس سرکل کے بارے میں بار بار آپ کو بتاتا چلوں, کوئی نجومی بادشاہ سننے کے بعد اب اس بات کو بھی ڈسکس کریں گے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس کا تعلق اسٹرونومسٹ سے ہے, اسٹرولوجر سے نہیں. اور میرا تعلق فن دشناسی سے ہے, ادھر ادھر کے تجزیے اور پیشگوئیوں سے نہیں. واللہ علم بالصواب. سر آج کل جو ماحول چل رہا ہے بڑا پریشانی کا, گہما گہمی کا, لوگ نا بڑا ڈپریس ہو گئے ہیں. تو کوئی ایسا حل یا کوئی ایسے مطلب کہ کوئی اللہ کا کلام اس طرح کا پڑھنے کا یا کوئی ایسا عمل بتائیں کہ جس کے کرنے سے تھوڑا ریلیکسیشن بھی ہو, اور کوئی آپ میسیج دینا چاہیں ہماری عوام کو؟ اچھا, پہلی بات تو ایسا یہ ہے کہ اللہ کو یاد کرنے سے انسان کو تسکین قلب ملتی ہے. ارکان اسلام بندے کو مکمل طور پر یاد ہونے چاہیے 5.
نمازوں کے بارے میں آپ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتا ہوں، ہر صورت پڑھنی چاہیے۔ بالکل بے شک۔ جب آپ دعاؤں کی بات کرتے ہیں تو ہر وہ دعا اللہ پاک کے ہاں شرف قبولیت حاصل کر سکتی ہے، ہر وہ دعا اللہ پاک کے ہاں شرف قبولیت حاصل کرتی ہے جو شدت طلب کے نتیجے میں مانگی جاتی ہے۔ اب آپ پوچھیں گی شدت طلب کیا ہے؟ بالکل۔ شدت طلب یہ ہے کہ اگر یہ چیز مجھے مل جائے تو کیا بات ہے، اور مایوسی و محرومیوں میں جا کر رب کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے کہ مالک مجھے عطا کر۔ اگر یہ مل گئی تو دعا قبول ہو گئی، اگر اس کی طلب ہی جاتی رہی تو پھر بھی دعا قبول ہو گئی۔ یہ دعا ہے۔ اب رہا میسج، پھر کہوں گا نسلی بہت خوبصورت لگتی ہے آپ کے بہنیں۔ بہت شکریہ سر، آپ ہر پروگرام میں جو ہے بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں اور زبردست رہتا ہے۔ اس طرح سے ہے کہ میں عاجز مسکین درویش کون ہوتا ہوں میسج دینے والا، میرا اسلام قبول فرمائیے۔ تھینک یو سو مچ سر، آپ کی آمد کا ہی بڑا شکریہ، تھینک یو سو مچ۔